अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स। शुरू करते हैं आज की स्टोरीज़ अल्लाह का बाबरकत नाम लेकर, जो इंतहाई आली रुतबा और बहुत जलीलुल कदर है। आई होप आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे। और शुरू करते हैं आज की खौफनाक कहानी। ये कहानी मेरे साथ अब्बास ने शेयर की है। अब्बास कहते हैं कि मैं लाहौर में रहता हूँ और एक सच्चा खौफनाक वाक़या अपनी कज़न की ज़िंदगी का शेयर करना चाहता हूँ आपके साथ। अब्बास कहते हैं मेरी एक कज़न थी जिसके ऊपर जिन्नात का बुरे तरीके से बसेरा हो चुका था। पुराने वक्तों में सुना जाता था कि एक ऐसी औरत थी जो कि नॉन मुस्लिम थी और उसके सर के ऊपर 100 सांपों का बसेरा था। ये बातें तो हम सिर्फ सुनने में आती थी, लेकिन हमने अपनी आंखों से, तारीख भी इस चीज़ की गवाह है। और इसी तरह मेरी कज़न के साथ भी हुआ। मेरी कज़न जो कि अपनी फ्रेंड्स के साथ कॉलेज के एक ट्रिप पर गई थी। ट्रिप पर जब वो लोग गए, उधर घूम फिर रहे थे जैसे लोग घूमने के लिए जाते हैं, तो उनके रास्ते में एक सांप आ गया। लड़कियों ने शोर मचाया और लड़कों ने आकर उस सांप को मार दिया, जिसमें मेरी कज़न ये कह रही थी कि इस सांप को जान से मार दो, इसको जिंदा मत रहने देना। ये जुबान मेरी कज़न की थी। उस दिन के बाद मेरी कज़न के साथ अजीबोगरीब वाक़या शुरू हो गया। अगले दिन जब ट्रिप वापस आया, रात के टाइम मेरी कज़न सो रही थी, तो उसको यूं लगा कि जैसे उसके पास बैठा कोई उसको मुसलसल देख रहा हो। उसकी आंख खुली तो वो क्या देखती है कि एक सफ़ेद लिबास में एक छोटे से कद का बोना जिन उसके पास बैठा हुआ है, जो कि इंतहाई खौफनाक है। उसकी चीखें मारने पे वो जिन उसकी कमरे की विंडो से पीछे की तरफ चला गया। जिस दिन से उसने सांप को मारा, उस दिन के बाद उसकी ज़िंदगी में अजीबोगरीब वाक़यात होने लगे। बेशक उसने सांप को खुद नहीं मारा था, लेकिन जिन लड़कों से मरवाया सांप को, उस दिन से उसकी ज़िंदगी अजीब हो गई। वो रात को सोती थी तो उसको अजीबोगरीब आवाज़ें आती थी। वो लड़की मेरी कज़न, जिसके सर के ऊपर 100 जिन्नात काबिज हो चुके थे, जिस सांप को उसने मरवाया था, वो खाली सांप नहीं था, वो जिन्नों का सरदार था। कहा जाता है कि जिन्नात जब अपना रूप बदल लेते हैं तो उस टाइम वो जिस रूप में होते हैं, अगर इंसान उनके ऊपर हमलावर हो जाए तो वो फिर मर जाते हैं। इसी तरह हुआ और उसी टाइम उस जिन्नात के सरदार की मौत हो गई। और फिर मेरी जो कज़न थी, उसके ऊपर उन्हीं जिन्नात के सांपों का बसेरा हो गया। मेरी कज़न को रात के टाइम सोए हुए ये महसूस होता था कि जैसे उसके इर्द गिर्द हज़ारों की तादाद में सांपों की आवाज़ों से वो इस कदर चिढ़ चुकी थी कि वो सारी सारी रात चीखती थी, चिल्लाती थी और ये कहती थी कि खुदा का वास्ता है, मुझे कोई इनसे बचा लो, ये आवाज़ें मेरी जान ले लेंगी, ये शोर मचाने की आवाज़ें मेरे दिमाग को ख़त्म कर देंगी। और एक दिन मेरी कज़न सोई हुई थी और उसको ये लगा कि जैसे अनगिनत सांप उसके बिस्तर के ऊपर रेंग रहे हों। और जब उसकी आंख खुली तो ये बिल्कुल सच था। चीखती चिल्लाती बाहर निकली। घर वालों ने कह दिया कि इसकी दिमागी हालत बिगड़ चुकी है। ख़ानदान के कुछ लोगों ने कहा कि इसको पागल खाने में भेज दो, आपकी बेटी पागल हो चुकी है। लोगों की तरह तरह की बकवासात सुनकर हमें किसी ने ये कहा कि आप इसे किसी अल्लाह वाले के पास लेकर जाएं, मामला कुछ और है, बच्ची डर चुकी है। जब अल्लाह वाले के पास ले जाया गया तो अल्लाह वालों ने ये बताया कि आपकी बेटी के ऊपर 100 से भी ज़्यादा जिन्नात काबिज हो चुके हैं और वो इसकी जान ले लेंगे, क्योंकि उन जिन्नात ने ये बताया कि आपकी बेटी ने हमारे जिन्नों के सरदार को मरवा दिया है और अब हम इसको मार देंगे, हम इसको ज़िंदा नहीं छोड़ेंगे। ये बात बहुत ज़्यादा खौफनाक और दिल दहला देने वाली थी। उन अल्लाह वालों ने कहा कि कभी आप इसके इर्द गिर्द जिन्नात को देखें जो कि मुख्तलिफ रूप में हैं, ज़्यादा रूप वो सांप के रूप में रहते हैं, तो आप लोग खौफज़दा हो जाएंगे। लड़की एक ही बात कहती थी कि ये सांप मुझे जान से मार देंगे। उसे हर तरफ सांप रेंगते हुए नज़र आते थे जो कि हमें नज़र नहीं आते थे। मेरी कज़न मुसलसल इसी चीज़ में रहती थी कि मेरे इर्द गिर्द सांप आ जाएंगे। खैर, उन अल्लाह वालों ने कहा कि मैं कोशिश करता हूँ कि ये इन चीज़ों से बच सके। उन्होंने कुछ तावीज़ात तैयार करके दिए और हमने वो उसके कमरे में लगा दिए। कुछ दिन तो ठीक गुजरे। कुछ दिन के बाद मेरी कज़न ये कहने लगी कि मैं सोई हुई थी तो अचानक से यूं लगा कि जैसे मेरे बेड को किसी चीज़ ने हिला दिया हो, और मैंने नीचे से देखा तो अनगिनत सांप थे जो कि इंतहाई भयानक रूप में थे। वो सब के सब जिन्नात थे और वो जिन्नात मेरे ऊपर इस तरह लपके, उन्होंने मेरी उस कज़न को इतना डसा, वो मरी तो नहीं लेकिन उसका सारा जिस्म अजीबोगरीब हो चुका था। वो सारी सारी रात चीखती थी, कोई भी उसकी मदद के लिए नहीं आ रहा था।
ماں باپ تڑپ رہے تھے اس کو دیکھ کر۔ اب بات یہاں تک پہنچ چکی تھی کہ وہ زندگی کے آخری دن گزار رہی تھی۔ ایک دن اس طرح ہوا، ہماری گلی میں ایک فقیر آیا۔ فقیر یہ کہہ رہا تھا کہ کچھ کھانے کے لیے دے دو، اللہ اس کے بدلے بہت کچھ عطا کرے گا۔ میری جو مومانی تھی انہوں نے فقیر کو روٹی دی، روٹی بھی ایسی نہیں، انہوں نے کہا کہ تم بیٹھ جاؤ، میں تمہارے لیے خود تازہ روٹی بنا کر لاؤں گی۔ دیسی گھی کا پراٹھا بنایا، ساتھ سالن دیا، چائے دی، انڈا دیا، سب کچھ دیا، اور وہ کھانا بنا کر فقیر کے آگے رکھ دیا۔ فقیر کا دل بہت خوش ہوا۔ میری مومانی کی آنکھیں برس رہی تھیں پانی کی طرح۔ وہ اپنی بیٹی کی وجہ سے بہت پریشان تھی، جو کہ زندگی کے آخری دن گزار رہی تھی۔ ہر آدھے گھنٹے کے بعد اس کے کمرے سے چیخنے چلانے کی آوازیں آتی تھیں۔ جب اس کے کمرے میں چیخنے چلانے کی آوازیں آتی تھیں تو اس کو وہ سانپ ڈس رہے ہوتے تھے۔ کبھی خوفناک بدروحیں جو اس کے سر پہ آ کر بیٹھ کر روتی تھیں، باقاعدہ طور پر رات کے ٹائم کمرے میں سے رونے کی آوازیں آتی تھیں۔ ایسی ویسی آوازیں نہیں ہوتی تھیں، وہ انتہائی خوفناک اور وحشتناک آوازیں ہوتی تھیں۔ وہ یہ کہتی تھی کہ کوئی بوڑھی عورت سفید لباس میں میرے پاس بیٹھ کے رونے لگ جاتی ہے۔ کچھ خاندان والوں نے کہا کہ بس اب اس کی زندگی کے دن تھوڑے ہی رہ گئے ہیں، آپ سارے انتظام کر رکھیں۔ یہ ساری باتیں میری مومانی نے اس اللہ والے کو بتائیں۔ اللہ والے نے کہا، میں ہوں تو اللہ کا فقیر، اگر چاہو تو ایک دفعہ مجھے اس کے پاس لے جاؤ۔ خیر، مومانی نے کہا، یہ ممکن نہیں ہے، پتہ نہیں آپ کون ہیں، میں کیسے آپ کو لے کر جا سکتی ہوں۔ انہوں نے کہا، مجھے ایک دفعہ لے جاؤ۔ وہ فقیر جیسے ہی میری مومانی کی گھر کی حدود کے اندر آیا تو میری کزن کے کمرے سے اور زیادہ رونے کی آوازیں شروع ہو گئیں، اور وہ آوازیں ایک سے زائد لوگوں کی تھیں۔ میری کزن یہ کہہ رہی تھی، مجھے چھوڑ دو، خدا کا واسطہ ہے، مجھے چھوڑ دو۔ اور میری کزن یہ کہہ رہی تھی، جیسے وہ اللہ والا فقیر گھر کے اندر کمرے کے پاس جانے لگا تو میری کزن کہنے لگی کہ اس کو واپس بھیج دو، اس کو اندر مت لاؤ ورنہ وہ مجھے جان سے مار دیں گے۔ میری مومانی یہ بات سن کر کافی حیران ہوئی اور کہنے لگی، اس کو کیسے پتہ لگا ہے کوئی اندر آ رہا ہے۔ خیر، وہ اللہ والے جو فقیر تھے وہ میری کزن کے کمرے کے اندر چلے گئے۔ جیسے ہی اندر گئے تو انہوں نے میری کزن کے ماتھے کے اوپر ہاتھ رکھ دیا اور میری مومانی سے یہ کہا کہ جلدی سے درود ابراہیمی کی اونچی اونچی ورد شروع کر دو۔ میری مومانی نے درود ابراہیمی پڑھنے لگی اور وہ جو اللہ والے تھے وہ میری کزن کے ماتھے کے اوپر ہاتھ رکھ کر کچھ پڑھ رہے تھے۔ تھوڑی دیر کے بعد انہوں نے میری کزن کے ماتھے کے اوپر پھونک ماری اور کہا، اب میں جا رہا ہوں، کل اسی ٹائم پر دوبارہ واپس آؤں گا۔ ہاں، ایک بات یاد رکھنا، درود ابراہیمی کا ورد اندر کمرے میں جاری رکھو، اس کو کسی صورت روکنا نہیں ہے۔ خیر، میری مومانی نے درود ابراہیمی کا ورد جاری رکھا۔ جب باقی گھر والے آ گئے تو ان کو ساری بات بتائی اور کمرے میں درود ابراہیمی کو جاری رکھا۔ اور اس کے بعد میری کزن کی حالت جو چیخیں مارنے والی تھی وہ تھوڑی سی سدھر گئی۔ 1 سال میں پہلی دفعہ اس میں کوئی سدھار آیا۔ مومانی نے کہا کہ اب اللہ کرے کہ وہ اللہ والے دوبارہ کل آ جائیں، وہ تو کوئی اللہ کے بڑے پہنچے ہوئے بزرگ تھے۔ دوسرے دن ٹھیک اسی ٹائم پر وہ دوبارہ آ گئے۔ میری مومانی نے پھر ان کے لیے کھانا بنایا۔ کھانا بنانے کے بعد انہوں نے کہا کہ اب لڑکی کا باپ اور ماں میرے ساتھ اسی کمرے میں آ جائیں۔ اچانک سے حیرت انگیز طریقے سے میری کزن کے جسم کے اوپر جو نشان تھے سانپوں کے ڈسنے کے، اس کا جسم جو ایک بدصورت شکل اختیار کر چکا تھا، وہ راتوں رات ہی ایک عجیب و غریب معجزانہ طریقے سے ٹھیک ہونے لگا۔ میری کزن کے ماتھے کے اوپر انہوں نے پھر ہاتھ رکھا اور والدین سے کہا کہ درود ابراہیمی کا ورد جاری کر دو باپ بلند آواز میں، اور خود بھی درود ابراہیمی پڑھنے لگے۔ اس عمل کو 40 دن گزر گئے۔ 40 دن کے اندر میری کزن آہستہ آہستہ سدھرنے لگی۔ سدھرتے اس کے جسم کے سارے نشانات ختم ہو گئے۔ وہ جنات جو اس کے قریب آ رہے تھے وہ سب کے سب دور ہٹنے لگے۔ سارے کمرے میں درود ابراہیمی کو لگا دیا گیا۔ جنات کہیں بھی نہیں آ پا رہے تھے۔ میری کزن یہ کہتی تھی کہ وہ دور مجھے ونڈو میں کھڑے ہوئے روتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اور میری خواب میں آ کر کہتے ہیں کہ یہ کمبخت تو نے کیا کر دیا، تو نے تو ہمیں جلا کر راکھ کر دیا ہے، ہم تیرے قریب نہیں آ سکتے، حتیٰ کہ تو نے ہمارے سردار کو مار دیا ہے، اس کے باوجود ہم تجھ سے بدلہ نہیں لے پا رہے۔ 41 دن درود ابراہیمی پڑھا گیا اور اس کے بعد ان اللہ والوں نے کہا کہ 1.25 لاکھ درود شریف کا اس بچی سمیت تم سب نے نکالنا ہے۔ میری کزن اس قابل ہو چکی تھی کہ وہ درود شریف پڑھے اور اس طرح 1.25 لاکھ نکالا گیا۔ اس بات پر بھی پورا 1 ماہ لگا اور 1 ماہ کے بعد
الحمدللہ میری کزن مکمل طور پہ ٹھیک ہو گئی۔ ہم نے اپنی زندگی میں درود ابراہیمی کے اس معجزے کو اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ جنات کے سرداروں کو جو کہ انسان کو تکلیف دیتے تھے وہ جلا کے راکھ ہو گئے۔ یہ ایک کہانی تھی میرے ساتھ جو کہ لاہور سے شیئر کی۔ بہت شکریہ آپ کا اپنی سٹوری شیئر کرنے کے لیے۔ تو یہ تھی آج کی خوفناک کہانی۔ لسنر کیسی لگی آپ کو؟ اور مسلمانوں کو اس سے سبق لینا چاہیے کہ درود ابراہیمی کس قدر طاقت رکھتا ہے۔ تو آپ سب بھی درود ابراہیمی کا ورد روز کیا کریں اپنے گھر میں خوشحالی کے لیے اور بد نظر اور جادو جنات سے بچنے کے لیے۔ تو انشاءاللہ کامیابیاں آپ کے قدم ضرور چومیں گی، کیونکہ جب ہم درود شریف پڑھتے ہیں تو اللہ اور اللہ کے رسول ہم پر راضی ہو جاتے ہیں۔ اور یہ درود شریف وہ تسبیح ہے، وہ الفاظ ہیں جو اللہ پاک اور فرشتے خود کرتے ہیں۔ آئی ہوپ آپ ضرور سمجھتے ہوں گے۔ تو آپ سب لوگ درود ابراہیمی کا اہتمام کریں اور اپنے گھروں میں درود ابراہیمی کی محفل سجایا کریں روز۔ والدین جیسی خوبصورت نعمت کی قدر کریں، ان کی خدمت کریں، اللہ اور اللہ کے رسول کو راضی رکھیں، نماز، درود شریف اور قرآن پاک کو زندگی کا حصہ بنائیں، تو کامیابیاں ضرور آپ کے قدم چومیں گی۔ اپنی ہوسٹ نیلم یاسین کو اجازت دیجیے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔